से 1400 साल पहले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी कि आखिरी ज़माने में इस्लाम के दुश्मन मुसलमानों पर ऐसा हमला करेंगे जैसे कुछ भूखे लोग बगैर किसी डर के काले पर टूट पड़ते हैं। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या उस वक्त मुसलमानों की तादाद कम होगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, मुसलमान तो बहुत ज़्यादा होंगे लेकिन उनका कोई फ़ायदा नहीं होगा, और अल्लाह ताला दुश्मनों के दिलों से मुसलमानों का खौफ और डर निकाल देंगे और मुसलमानों के दिलों में वहन डाल देगा, जिसका मतलब है दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत। अब अगर हदीसों पर गौर किया जाए तो आज जिस दौर में हम रह रहे हैं एग्जैक्टली यही वो आखिरी दौर है, क्योंकि क़यामत की जितनी भी छोटी छोटी निशानियां हदीसों में बयान हुई है वो सारे के सारे पूरे हो चुके हैं और अब बस बहुत जल्द बड़ी बड़ी निशानियां भी शुरू हो जाएगी। सबसे पहले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान अहले बैत में से एक बच्चा पैदा होगा। वो बिल्कुल बाकी बच्चों की तरह बड़ा होगा और एक आम इंसान की तरह जिंदगी गुजारेगा, लेकिन फिर बाद में अल्लाह ताला उनको एक ही रात के अंदर बिल्कुल चेंज कर लेगा और इसी चेंज के बाद उनमें एक लीडर, एक बादशाह बनने की सारी क्वालिटीज आ जाएंगी, जिसके बाद मक्का में लोग उनको अपना लीडर बनाएंगे। लीडर बनने के बाद वो मुसलमानों की एक आर्मी बनाएगा और ऐसा ऐसा मजबूत होकर वो मुसलमानों को यहूदियों, ईसाइयों और काफिरों के जुल्म से बचाएगा और अपने दुश्मनों को शिकस्त देकर वो पूरी दुनिया को अमन और चैन से भर देगा। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खानदान में से ये शख्स कोई और नहीं बल्कि इमाम मेहदी होगा। This is the harsh fact of life. Knowing and doing are poles apart. Let me explain. भी नहीं है कि आप आराम से बैठकर हाथ पे हाथ रखकर सिर्फ इमाम मेहदी के आने का वेट करें। याद रखना, इमाम मेहदी सिर्फ एक बादशाह और इमाम होंगे और उनकी ताकत तुम होंगे, तो तैयार रहना। जैसे ही इमाम मेहदी पूरी दुनिया को इंसाफ से भर देगा तो ये बिल्कुल वही टाइम होगा कि पूरी दुनिया में एक शख्स अपने अजीब कामों की वजह से लोगों में बहुत ही ज्यादा वायरल हो जाएगा और उस आदमी के पास ऐसी पावर्स होगी कि वो लोगों को खाना भी दे। याद रखना, इमाम मेहदी सिर्फ एक बादशाह और इमाम होंगे और उनकी ताकत तुम होंगे, तो तैयार रहना। जैसे ही इमाम मेहदी पूरी दुनिया को इंसाफ से भर देगा तो ये बिल्कुल वही टाइम होगा कि पूरी दुनिया में एक शख्स अपने अजीब कामों की वजह से लोगों में बहुत ही ज्यादा वायरल हो जाएगा और उस आदमी के पास ऐसी पावर्स होगी कि वो लोगों को खाना भी देगा, बारिश भी बरसाएगा, मरे हुए लोगों को जिंदा भी करेगा और इसके अलावा और भी काफी सारे अजीब काम करेगा। और ये शख्स इतना खतरनाक होगा कि इसके काम देखकर बहुत जल्द लोग इसके धोखे में आकर उसको अपना खुदा मानने लग जाएंगे और जो भी शख्स उसकी खुदाई से इनकार करेगा I do not believe in you. You are not God. तो वो आदमी उसको सख्त तरीन सजा देगा और ये शख्स एक दफा फिर पूरी दुनिया को जुल्म और बेइंसाफी से भर देगा और उसको सबसे ज्यादा सपोर्ट यहूदियों की तरफ से मिलेगी, बल्कि यहूदी तो उसको अपना मसाया भी मानते हैं। और ये आदमी कोई और नहीं बल्कि इस्लाम का एक बहुत बड़ा दुश्मन दज्जाल होगा। आहिस्ता आहिस्ता दज्जाल इतना पावरफुल और खतरनाक हो जाएगा कि मुसलमान और उनकी लीडर इमाम मेहदी उसका मुकाबला नहीं कर सकेंगे। इसलिए इस झूठे मसाए दज्जाल को खत्म करने के लिए अल्लाह ताला अपना सच्चा मसाया भेजेगा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। और फिर इमाम मेहदी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोनों मिलकर मुसलमानों को लीड करेंगे। ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद ज्यादातर ईसाई मुसलमान हो जाएंगे और फिर ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानने के बजाय अब उन्हें अल्लाह का बंदा मानेंगे और फिर दुनिया से इसी फितने और फसाद को खत्म करने के लिए मुसलमानों और काफिरों के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो जाएगी, जिसे इस्लाम में मलहमतुल कुबरा और यहूदियों के तौरात के मुताबिक आर्मेगेडन कहा जाता है। ये जंग शाम में शुरू होगी और इतनी खतरनाक जंग होगी कि इस जंग के हर 100 लोगों में से 99 लोग मरेंगे और सिर्फ एक शख्स जिंदा बचेगा। मतलब इतने लोग मरेंगे कि सारी दुनिया लाशों से भर जाएगी और अगर परिंदा उनके ऊपर से गुजरे तो उसे लाशों के अलावा कहीं पर भी बैठने की जगह नहीं मिलेगी। और इसी खतरनाक जंग के आखिर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। इस जंग के खत्म होने के बाद पूरी दुनिया फिर से इंसाफ और अमन से भर जाएगी और फिर अमन से 7 साल हुकूमत करने के बाद हजरत इमाम मेहदी वफात हो जाएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनका नमाज जनाजा पढ़ाएंगे
اور پھر عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کی نئی لیڈر بن جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر حکومت کریں گے اور پوری دنیا میں ہر جگہ لوگ خوشی خوشی رہیں گے۔ لیکن پھر اچانک ایک دن زمین ہلنا شروع ہو جائے گا اور دور دور سے آہستہ آہستہ چیخوں کی آوازیں آنے لگے گی۔ تھوڑی دیر بعد یہ آوازیں اور شور ایک دم تیز ہونا شروع ہو جائے گا اور اتنا تیز ہوگا کہ لوگ ڈر کی وجہ سے کانپنے لگ جائیں گے اور لوگ بار بار اس طرف دیکھیں گے جہاں سے آوازیں آ رہی ہے۔ اچانک انہیں کچھ ایسے لوگ بھاگتے ہوئے دکھائی دیں گے جن کے چہرے وائٹ اور بال چھوٹے چھوٹے ہوں گے، اور وہ اتنے زیادہ لوگ ہوں گے کہ دور سے ایک سیلاب کی طرح دکھیں گے، اور ان لوگوں کا صرف ایک ہی کام ہوگا، تباہی ہی تباہی۔ دنیا کی ہر چیز کو تباہ کریں گے، کھانے کی ساری چیزوں کو کھا جائیں گے اور سمندروں کا پانی بھی سارا کا سارا پی جائیں گے۔ ان کی یہ تباہی دیکھ کر لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور ان سے اپنی فریاد کریں گے، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے سارے مسلمانوں کو لے کر ایک پہاڑ پر چڑھ جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسی مخلوق یاجوج اور ماجوج کو ختم کر دیں گے۔ یاجوج اور ماجوج کے ختم ہونے کے بعد ایک دفعہ پھر سے لوگ دنیا میں خوشی خوشی رہیں گے، سارے لوگ مسلمان ہوں گے اور صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے۔ لیکن اسی طرح 7 سال گزرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد لوگ پھر سے اسلام کو چھوڑ دیں گے اور گناہ کے کام شروع کریں گے، اور وہی زمین جو اس سے کچھ ہی وقت پہلے امن اور خوشیوں سے بھرا ہوا تھا ایک دفعہ پھر سے ظلم کے اندھیروں میں چلا جائے گا۔ اور جب یہ ظلم اور بے انصافی بڑھ جائے گی تو اچانک ایک دن صبح کے ٹائم لوگ یہ دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران ہو جائیں گے کہ سورج پہلے جہاں سے نکلتا تھا اب بالکل اس کے اپوزٹ سائڈ سے نکلا، مطلب سورج مشرق سے نکلنے کے بجائے مغرب سے نکلے گا، اور یہ قیامت کی سب سے خطرناک نشانیوں میں سے ہوگی۔ اصل میں اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی قوم اور لوگوں کو اپنی سچی نشانیاں بیچتے ہیں تو اس کے ساتھ کلیئرلی یہ آرڈر بھی ہوتا ہے کہ اگر ان نشانیوں کے باوجود بھی لوگوں نے ایمان نہیں لایا تو پھر اللہ تعالیٰ ان پر اپنا عذاب بھیجیں گے، جیسے صالح علیہ السلام کی قوم، فرعون اور اس کی قوم۔ اور ایسے ہی جب آخری زمانے میں لوگ عیسیٰ علیہ السلام اور دجال جیسی سچی نشانیاں دیکھیں گے لیکن پھر بھی وہ سچے دل سے اسلام قبول نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ بھی ویسا ہی کرے گا جیسے پہلے قوموں کے ساتھ کیا تھا۔ اور جب سورج مغرب سے نکلے گا تو یہ انسانوں پر اتنا سخت دن ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس دن توبہ کے دروازے بند فرمائیں گے، اور اس کے بعد جو بھی شخص ایمان لائے گا تو وہ ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا۔ مطلب اس دن کے بعد جو پہلے سے مسلمان ہوگا وہ اینڈ تک مسلمان رہے گا، اور جو کافر ہوگا وہ اپنے اس کفر کی حالت میں مرے گا۔ لیکن لوگوں کو آپس میں یہ پتہ نہیں چلے گا کہ کون مسلمان ہے اور کون کافر۔ پھر اسی ڈیفرنس کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ دنیا میں ایک اور بڑی نشانی کو بھیجے گا، دابۃ الارض، the beast of the earth۔ No one escapes me. یہ ایک عجیب قسم کا جانور ہوگا جو صفا کی پہاڑی سے نکلے گا، اور اسی جانور کے جسم دوسرے جانوروں کے میکسچر سے بنا ہوا ہوگا۔ So you just mentioned that you want to learn Pakistani. مطلب اس کا سر اور چہرہ بیل کی طرح ہوگا، Is over. آنکھیں خنزیر کی طرح، گردن اونٹ کی طرح، اس کی کان ہاتھی کی طرح، اور سینہ شیر کی طرح ہوگا۔ اس کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی اور سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ اور اس جانور کی سب سے عجیب بات یہ ہوگی کہ وہ عام انسانوں کے ساتھ ان کی لینگویج میں باتیں کرے گا، Is over. اور اسی جانور کا ذکر قرآن میں بھی موجود ہے۔ یہ جانور پوری دنیا میں گھومے گا، موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سے مسلمانوں پر اور سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی سے کافروں پر مارک کرے گا۔ مارک کرنے کے بعد مسلمان کا چہرہ تو چمک جائے گا لیکن کافروں کا چہرہ کالا اور سیاہ ہو جائے گا۔ پوری دنیا میں لوگ اس سے اس ڈر کی وجہ سے بھاگیں گے کہ وہ ان پر مارک نہ لگائے، لیکن پوری دنیا میں اس جانور سے کوئی بھی شخص نہیں بچے گا۔ مطلب دنیا میں جو لوگ بھی رہ رہے ہوں گے ان کو دنیا میں یہ پتہ چل جائے گا کہ کون جنت میں جائے گا اور کون جہنم میں۔ پوری دنیا کے انسانوں کو مارک کرنے کے بعد اس جانور کی مشن ختم ہو جائے گی اور پھر وہ اچانک کہیں غائب ہو جائے گا۔ اب اس جانور کے غائب ہونے کی کچھ ہی وقت بعد اللہ تعالیٰ ایک تیز اور ٹھنڈی ہوا بھیجے گا۔ یہ ہوا ایک روایت میں آتا ہے کہ رات کے وقت آئے گی جب مسلمان اپنے بستروں پر لیٹے ہوئے ہوں گے، اور یہ ہوا آرام سے ان سارے مسلمانوں کی جان لے گی جن کے دلوں میں ذرہ برابر بھی ایمان ہو۔ مطلب اس ہوا کے آنے کے بعد سارے مسلمان دنیا سے ختم ہو جائیں گے
اور صرف کافر زمین پر رہیں گے. اور پھر اینڈ میں اللہ تعالیٰ ایک بہت ہی زیادہ خطرناک آگ بھیجے گا. یہ آگ یمن سے نکلے گی اور دنیا میں موجود سارے لوگوں کو میدان محشر کی طرف دھکیل دے گی. اور صرف زندہ لوگ ہی نہیں بلکہ آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت تک دنیا میں جتنے بھی لوگ مرے ہیں ان ساروں کو دوبارہ زندہ کر کے اللہ تعالیٰ انہیں محشر میں جمع کرے گا. اور پھر